अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने हमारी वीडियोस को पॉजिटिव लिया है और बहुत सारे लोग जिनकी तादाद बहुत कम है उन्होंने नेगेटिव में भी कमेंट किया है। और ये अच्छी बात है, जब वो कमेंट करते हैं तो मुझे भी समझ में आता है कि बेसिकली वो हमारी वीडियो को कितना समझ पा रहे हैं या मुझे और मज़ीद उनको वजाहत करने की ज़रूरत है। मेरे वीडियो कभी तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, कभी बरेलवी जमात के ख़िलाफ़ जा रहा, कभी अहले हदीस जमात के ख़िलाफ़ जा रहा। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मैं तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ हूँ, बरेलवी जमात के ख़िलाफ़ हूँ, अहले हदीस जमात के ख़िलाफ़ हूँ। खालिस मकसद ये है, अल्लाह बेहतर जानता है, कि हमारी इस्लाह हो। क्योंकि हम जिस दौर से गुजर रहे हैं और जिस जगह पे हम रह रहे हैं, ख़ास करके हिंदुस्तान में, इंडिया में, कि अगर हमने अपने फंडामेंटल्स, अपने बेसिक इस्लाम की बुनियादी चीज़ों को नहीं सुधारा और फालतू चीज़ों पे लड़ाई बंद नहीं की मसलक के नाम पे, तो फिर हमारा यहाँ बहुत बुरा हाल होने वाला है, जिसका हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। क्योंकि अल्लाह की मदद के बगैर दुनिया की कोई ताकत हमारी मदद नहीं कर सकती, और अल्लाह ही मदद ना करे तो फिर हम किसी से भी उम्मीद अगर लगा रहे हैं तो इससे बड़ी बेवकूफ़ी कुछ नहीं। बहुत सारे लोग हैं जिनको ये लगता है कि ये हुकूमत बदल जाएगी, वो हुकूमत आ जाएगी, ये सरकार जाएगी, उसकी सरकार आएगी, तो फिर हमारे लिए हालात बदल जाएंगे। बिल्कुल नहीं बदलेंगे। अगर आपने और हमने अपनी इस्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में नहीं की और जो रिक्वायर्ड जद्दोजहद है नहीं की, तो हमारे हालात कभी नहीं बदल सकते। प्रॉब्लम क्या है कि मुसलमानों को मुसलमानों की बातों से ज़्यादा एलर्जी है। यही बात अगर कोई नॉन मुस्लिम बोले कि भाई मुसलमान इसलिए लात जूते खा रहे हैं, मुसलमान इसलिए ये हो रहे हैं, तो उसकी बातों को, वीडियो को इतना वायरल करेंगे। लेकिन कोई अगर मुसलमान बोल दे, कोई बात बताने की कोशिश करे, कोई इस्लाह की कोशिश, तो सबसे पहले दिमाग ये जाता है, अगर वो तबलीगी है तो वो देखेगा कि आदमी तबलीगी है कि नहीं, वरना इसकी बात सुनना नहीं। अगर बरेलवी है तो ये देखेगा कि आदमी बरेलवी है कि नहीं, वरना इसकी बात सुनना नहीं। अगर अहले हदीस है तो वो देखेगा कि ये अहले हदीस है कि नहीं, वरना इसकी बात सुनना नहीं। लेकिन अगर कोई गैर मुस्लिम बोले तो उसकी वीडियो वायरल करेंगे, उसको खूब सुनेंगे, उसको खूब सराहेंगे, चाहे कंटेंट कुछ भी हो। यही प्रॉब्लम है, वो कंटेंट पे नहीं जाते। हमारी वीडियो थंबनेल देख करके, टाइटल देख करके बहुत सारे लोग उल्टे सीधे कमेंट करते हैं, कंटेंट पे कमेंट ही नहीं करते। ये है सबसे बड़ी जहालत की निशानी, क्योंकि वो देखते ही नहीं गौर से, वो सुनते ही नहीं कि मैं एक्चुअली कहना क्या चाह रहा हूँ। उन्होंने टाइटल देखा, थंबनेल देखा, थोड़ी सी स्लाइड करके देखी और ऊपर से गाली गलौज करना शुरू कर देते हैं। यही हाल तबलीगी जमातियों का है, यही हाल बरेलवी जमातियों का है। भाई आप मुहज़्ज़ब अंदाज से बातें कह सकते हैं ना। मैंने अगर बात गलत कोई कह रहा हूं तो आप उसको काटो, आप उसको बताओ कुरान के और हदीस की रोशनी में कि कुरान में ये लिखा हुआ, हदीस में ये लिखा हुआ, आप ये गलत कह रहे हो। मैं जो भी बातें कह रहा हूँ कुरान और हदीस की रोशनी में कह रहा हूँ, और मैं अप्रिशिएट करूँगा कि कोई हमारे कंटेंट पे कमेंट करे, ना कि सिर्फ टाइटल और थंबनेल देख करके और सिर्फ ये देख करके कि भाई ये मेरे जमात का नहीं है इसलिए इसके खिलाफ कमेंट करना है। अब आते हैं हम असल मुद्दे की तरफ। आज फिर मैं तबलीगी जमात को खास करके टारगेट कर रहा हूं, क्योंकि मुझे इनसे उनसियत ज़्यादा है और इनसे उम्मीद ज़्यादा है। मैं दिल से ये कह रहा हूं कि अगर तबलीगी जमात चाहे तो हिंदुस्तान का नक्शा बदल सकती है। लेकिन जिस तरीके से ये काम कर रहे हैं, जिस तरीके से ये चल रहे हैं, जिस तरीके से ये तरजीह दे रहे हैं सिर्फ 3 दिन, 40 दिन, 4 महीना लगाने को, तरजीह इल्म को है नहीं, तो इस तरह से ये अपना भी बेड़ा गर्क करेंगे और उम्मत का भी बेड़ा गर्क करेंगे। और मैं ये कह देता हूँ, आप नोट करके रख लें, बहुत जल्द लोगों का चलना फिरना हिंदुस्तान में बंद हो जाएगा। अगर आपने अभी अपने आप को नहीं सुधारा वक्त रहते हुए, तो फिर सुधरने का मौका नहीं मिलेगा। तबलीगी जमात एक प्लेटफॉर्म है जो तबलीग का काम कर रही है, सो कॉल्ड तबलीग, वरना इनको तबलीग असल है क्या? तबलीग कहते हैं पहुँचाने को। अब हम आते हैं धीरे धीरे अपनी बातों की तरफ। तबलीग कहते हैं पहुँचाने को। पहुँचाना क्या? कुरान पहुँचाना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पहुँचाते थे?
قرآن پہنچاتے تھے. سنت طریقہ پھر کیا ہوا؟ قرآن پہنچانا. تو یہ ہے تبلیغ. اب تبلیغ کے علاوہ دو چیزیں ہیں، دعوت اور اصلاح. دعوت کہتے ہیں دعا کو بلانے کو. تو ایک ہوتا ہے دعا اللہ جو اللہ کو نہیں جانتا، اور ایک ہوتا ہے دعا الدین جو مسلمان ہے اس کو اپنی دین کی طرف بلانا. تو دعا اللہ اصل دعوت ہے، اور دین کی طرف مسلمانوں کو بلانا یہ اصلاح ہے. اور یہ دونوں ساتھ چلیں گے. یہی رسولوں کا طریقہ، یہی نبیوں کا طریقہ، یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبھی کو دعوت دے رہے ہیں، اللہ کی طرف بلا رہے ہیں، چاہے وہ شرک کرنے والے ہوں، چاہے انکاری ہوں، چاہے وہ کرسچن ہوں، چاہے وہ یہودی ہوں، چاہے صابی ہوں، جو بھی ہوں سب کو. اور جب وہ اللہ کو یقین کر لیتے تھے کہ ہاں کوئی رب ہے، کائنات کا مالک ہے، کوئی پرمیشور ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ میں خدا ہوں، میں اللہ ہوں. وہ کہتے تھے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ نے مجھے چنا ہے پیغام پہنچانے کے لیے کہ میں تمہیں بتاؤں اور ڈراؤں آخرت سے، ورنہ تمہارا حسر جو ہے ہمیشہ لیے جہنم ہوگا. تو جو لوگ ایمان لے آتے تھے پھر اس کو مسجد لے آتے تھے، اور مسجد میں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ باتیں ان کو سکھائی جاتی تھی. تو تیسری چیز ہے اصلاح. یہ بہت اہم بات ہے. تبلیغی جماعت ایکچولی کام کر رہی اصلاح کی، لیکن جو اسٹینڈرڈ طریقہ ہونا چاہیے تھا، جو سنت کا طریقہ ہونا چاہیے تھا، جو قرآن کا طریقہ ہونا چاہیے تھا، جو اللہ نے ہمیں گائیڈ لائن کیا، اگر اس طریقے سے نہیں چلیں گے تو سوائے جہالت کے کچھ نہیں پھیلے گا، اور گمراہی کے کچھ نہیں پھیلے گا. چونکہ اس میں قرآن سینٹر پہ ہونا چاہیے. اصلاح بھی قرآن سے ہوگی. اور یہ میں نہیں کر رہا ہوں، ایسا نہیں کہ میں اپنی مرضی سے کوئی بات کہوں. میں قرآن کی وہ آیت آپ کو بتاتا ہوں جو سورہ اعراف کی 170 نمبر کی آیت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ انا لا نضیع اجر المصلحین. اور بے شک وہ لوگ جو کتاب کو پکڑتے ہیں مضبوطی سے. پکڑنے کا مطلب ایسا نہیں کہ صرف پکڑ لیا. پکڑنے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس سے انسٹرکشن، اس سے گائیڈنس، اس سے اپنی زندگی چلانا، اس سے اپنی زندگی کو سمجھنا کہ میں صحیح کر رہا ہوں، غلط کر رہا ہوں. سارے کراس چیک. ٹھیک ہے، آپ نے علماء سے کوئی بات سنی، آپ نے یہاں سے پڑھا، وہ ساری چیز آپ کو کرنا ہے، لیکن قرآن آپ کو خود بھی پڑھنا ہے، خود بھی، تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی آدمی آپ کو غلط گمراہ کر دے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان الذین یمسکون بالکتاب، جو لوگ پکڑتے ہیں مضبوطی سے کتاب کو، واقاموا الصلاۃ، اور صلاۃ قائم کرتے ہیں، انا لا نضیع اجر المصلحین، میں ایسے مصلحین لوگوں کی ریوارڈز میں کمی نہیں کروں گا، ضائع نہیں کروں گا. اب یہاں مصلحین کا ذکر ہو رہا ہے. ایک ہوتا ہے اصلاح، ایک ہوتا صالح. صالح مطلب نیک. خود صالحین، تم خود جو نیک ہے اس کو صالح کہتے ہیں. اور ایک ہوتا ہے مصلح، اور اس سے بنا مصلحین، مطلب ایک دوسرے کی اصلاح کرنے والا ہے. یہ اوپر کا چیز ہے. دوسروں کو بتانا، دوسروں کو بولنا بھائی دیکھو نماز پڑھو، دوسروں کو بولنا بھائی دیکھو روزہ رکھو، دوسروں کو بولنا جھوٹ مت بولو، دوسروں کو بولنا دھوکہ مت دو. اپنی آپس میں ایک دوسرے کی اصلاح کرنا، ایک دوسرے کی غلطیوں کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے احسن طریقے سے اسے بتانا کہ بھائی یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، یہ مت کرو، یہ مت کرو. اکثر لوگوں کے دماغ میں ایک فطور بیٹھ گیا ہے کہ نہیں، کسی کو غلطی بتانے نہیں، یہ تو گناہ ہے. بھائی یہ کیسے گناہ ہو جائے گا؟ گناہ غیبت ہے. غیبت ایک الگ چیز ہوتی ہے. غیبت ایک پرسنل اٹیک ہوتا ہے، اور گناہ ایک آدمی کر رہا ہے اس کو نہ روکنا یہ گناہ ہے. تو روکنے کے لیے تو بتانا پڑے گا نا یہ غلط ہے. بغیر بتائے کیسے ہوگا؟ منکرات کو بغیر آپ بتائیں گے نہیں کہ یہ منکر ہے تو وہ سمجھے گا کیسے؟ اگر وہ سمجھ ہی رہا ہوتا یہ غلط ہے تو غلط کر کیوں رہا تھا؟ پھر غلط جانتے بھی بہت سارے لوگ غلط کرتے ہیں، تو اس لیے تو اصلاح ہے. تو مصلحین جو ہے وہ اصلاح کرنے والے کو ہے. تو اگر آپ اس آیت کو اگر آپ الٹا کر کے پڑھیں کہ میں ضائع کر دوں گا ایسے لوگوں کی جو اصلاح کرتے ایک دوسرے کی. اصلاح کرنا یعنی ایک اونچا لیول ہے. اصلاح کرتے ہیں، مصلحین لوگ ہیں، ان کے سارے اعمال کو میں ضائع کر دوں گا اگر وہ صلاۃ قائم نہیں کریں گے اور اگر وہ کتاب کو مضبوطی سے نہیں پکڑیں گے. تو یہ دو کرائٹیریا ہے نا، ایک صلاۃ یہاں پہ اور ایک کتاب. اکثر یہیں پہ ڈنڈی مارتے ہیں لوگ. اکثر دیکھا بہت سارے لوگ بے نمازی ہے لیکن رمضان میں روزہ رکھنے لگتا ہے. زندگی میں بے نمازی رہا، جا کر کے حج کر لیتا ہے، زکوٰۃ بھی کئی بار نکالتا ہے، لیکن ڈنڈی مارتا ہے نماز میں. یہ دو چیز کو مضبوطی سے کہ ایک دم نماز ایک وقت کا نہ چھوٹے، پابندی سے نماز پڑھتا ہو، اور یہ کتاب کو مضبوطی سے پکڑتا ہو.
اگر کتاب کو نہ پکڑتا ہو، صرف ایک چیز نماز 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 پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو، کتاب غائب ہو جائے، کیا یہ اس آیت کے حساب سے اس کے اعمال ضائع نہیں ہو جائیں گے؟ بھائی آپ جن سے بڑے اسکالر ہیں، بڑے سے بڑے علماء ہیں، آپ ان کے سامنے یہ آیت پیش کریں اور اس کے بعد اس ویڈیو میں کمنٹ کریں کہ میں غلط بول رہا ہوں یا صحیح بول رہا ہوں۔ لوگوں کو اچھی بات بتانا یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہر انسان کی ذمہ داری ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے کہ یہ مت دیکھو کہ کون کہہ رہا، یہ دیکھو کہ وہ کیا کہہ رہا۔ میں آپ کے جماعت سے ہوں یا نہیں ہوں، اس سے کنٹینٹ میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، یہ کنٹینٹ آپ کے فائدے کے لیے ہے، آپ اس پہ غور و فکر کریں۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔